جسے مصطفیٰ جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے جسے مصطفیٰ ملی ہے جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے اسے دو جہاں کی بھلائی ملی ہے جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے تشریف فرما سبحان اللہ سبحان اللہ جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے جسے مل گئی ہے مدینے کی مٹی جسے مل گئی ہے مدینے کی مٹی جسے مل گئی ہے جسے مل گئی ہے مدینے کی مٹی جسے مل گئی ہے مدینے کی مٹی اسے ہر مرض کی دوائی ملی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ شہید اعظم کانفرنس حسینی کمیٹی سرزمین کنڈرا کوٹی شاعر اسلام جناب مقصود قادری جوکھن پوری نعرہ تکبیر سبحان اللہ جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے اور حضرات بہت ہی قیمتی شعر پہنچا رہا ہوں سماعت کریں ادا کربلا میں جو سجدہ ہوا ہے ادا کربلا میں جو سجدہ ہوا ہے ادا کربلا ہوا ہے ادا کربلا میں جو سجدہ ہوا ہے اسی سے ہمیں پارسائی ملی ہے اسی سے ہمیں پارسائی ملی ہے جسے مصطفیٰ کی گدائی ملی ہے اور حضرات مقتدی دعاؤں کے ساتھ سماعت کریں بہت اچھا بھائی سبحان اللہ مدینے کی مقصود عظمت نہ پوچھو مدینے کی مقصود عظمت نہ پوچھو مدینے کی مقصود عظمت نہ پوچھو وہاں خلد بھی سر جھکائی ملی ہے وہاں خلد بھی سر جھکائی ملی ہے